अलीना प्लीज रोना बंद करो यार, अल्लाह पाक से दुआ करो। सारा कब से उसे चुप करवाने की कोशिश कर रही थी, जो मुसलसल रोए जा रही थी। अल्लाह पाक मेरे भाई को कुछ मत करना, वो रोते हुए बोली। आमीन, सारा नम आंखों से बोली। क्या हुआ सारा? शाहजमान को हाशिम अंदर दाखिल होते बोला। मेरे लाला को गोली लगी है, सारा से पहले अलीना रोते हुए बोली। ओहो, अल्लाह पाक खैर करे गुड़िया, तुम रो नहीं। हाशिम ने उसके सर पर हाथ रखा तो उसका हाथ बाजू पकड़कर उस पर चेहरा छुपाकर रोने लगी। हाशिम बौखला गया। ये तो शुक्र सारा पानी लेने गई थी उसके लिए। हिम्मत रखो, तुम तो ब्रेव गर्ल हो। हाशिम उसे पुचकारते हुए बोला तो अलीना को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसका बाजू छोड़ दिया। खिफा ज़दा सी हो गई। भाई आप हॉस्पिटल नहीं गए? सारा अलीना को पानी देती हुई बोली। नहीं, मुझे पता नहीं था कौन से हॉस्पिटल में। मैं तुम्हें कॉल कर रहा था, तुम पिक नहीं कर रही थी। हाशिम उसे देखते हुए बोला, नजरें भटक भटक कर उस नाजुक गुड़िया पे जा रही थी जो आंखें नाक लाल करके बैठी थी। सॉरी भाई, मैंने देखा ही नहीं, वो लोग वसी के हॉस्पिटल में हैं। सारा शर्मिंदा सी बोली। ओके, मैं चलता हूँ फिर। हाशिम उठते हुए बोला, मैं भी चलूंगी। अलीना भी उठते हुए बोली, आप लोग इधर रहो, मैं पहले सूरत हाल देख लूँ। हाशिम ने उसे मना किया। नहीं, मैं तो जाऊंगी। अलीना जिद करती बोली। तभी सारा का मोबाइल वाइब्रेट हुआ। वसी की कॉल है, सारा ने बोलते हुए वसी की कॉल अटेंड की। शाहजमान ठीक है, अभी रूम में शिफ्ट कर देंगे, वसी सलाम का जवाब देते बोला। शुक्र अल्लाह पाक का, फिर हम लोग आ जाए? सारा उसकी बात सुनते बोली। नहीं, कल आ जाना, अब सबको घर भेजूंगा, खुद वहीं रुकूंगा। वसी ने नरमी से कहा। आप गाड़ी में हैं? सारा गाड़ी की आवाज़ सुनकर बोली। ईमान को घर ड्रॉप करने जा रहा हूँ। वसी संजीदगी से बोली। ओके ठीक है। ईमान वापस जा रही है? शाहजमान से मिले बगैर वो ठीक है? सारा हैरत से बोली। हाँ, बस डरी हुई है शायद। वसी ने ईमान को देखते हुए कहा। तो हमारे पास छोड़ देना उसे, अकेले घर अकेली कैसे रहेंगी? सारा मुतफक्कर हुई। कहा था मैंने, वो नहीं मानी। वसी ने कहा तो उसने अल्लाह हाफिज कहकर कॉल बंद की। शाहजमान ठीक है, अब रूम में शिफ्ट कर रहे हैं और वसी कह रहे हैं सब घर आ जाएंगे। अभी तो हम लोग सुबह आए, वो रहेंगे हॉस्पिटल। सारा ने हशीम और अलीना को बताया तो अलीना ने बेसाख्ता खुदा का शुक्र अदा किया। चलो फिर मैं चलता हूँ, वसी के साथ रह लूँगा। हाशिम उठा और वहाँ से निकलता चला गया। अलीना की नज़रों ने उसका दूर तक पीछा किया। ईमान, अब तो मुझे सच बता सकती हो? वसी सारा से बात करने के बाद ईमान की तरफ मुतवज्जा हुआ। मैंने सच ही बताया है। ईमान विंडो से बाहर देखती बोली। मुझे पता है तुम कुछ छुपा रही हो। वसी संजीदगी से बोला। आप सईद भाई से पूछ ले, वो वहीं थे, उस्मान अंकल के बेटे। वो भी संजीदगी से बोली। ओ अच्छा, चलो मैं राब्ता करता हूँ उससे। वसी बोला तो ईमान ने जवाब नहीं दिया। शाहजमान से क्यों नहीं मिली? वसी ने एक और सवाल किया। मेरी तबीयत ठीक नहीं, वो संजीदगी से बोली। दिल वीरान पड़ा था। उसका जिक्र भी कोई असर नहीं डाल रहा था, ना अच्छा ना बुरा। दिमाग और दिल जैसे सुन थे। ओहो, तो तुमने बताया क्यों नहीं? बताओ क्या हुआ? वसी मुतफक्कर हुआ। बस सर दुख रहा है और कुछ नहीं। ईमान ने टाला तो वसी खामोश हो गया। ख्याल रखना अपना, मैं और अंकल और आंटी को भेज दूंगा। वसी उसे गेट पर उतारता बोला तो अस्बात में सर हिलाती अंदर चली गई। मान, ईमान की आवाज़ उसके कानों में गूंजी थी। वो तड़प रही थी, रो रही थी। वो आदमी उसे घसीट रहा था। शाहजमान की जहन जाग रहा था। वो गुजरे लम्हात उसके जहन में गर्दिश कर रहे थे। उसने आंखें खोल कर समझने की कोशिश की कि वो किधर है, और फिर सब याद करने लगा। दिमाग सुन सा था, हाथ पैर जैसे मुंजमद हो गए थे। ईमान, वो मुश्किल से बोला, लेकिन सिर्फ होठ फड़फड़ाए। आप ठीक है? आपको होश आ गया? उसने शाहजमान को देखते हुए कहा। तो शाहजमान ने उसे देखा। ईमान, वो दोबारा बोला, लेकिन आवाज़ जैसे साथ ही नहीं दे रही थी। मैं बुलाती हूँ सबको। वो बाहर भागी। सर, शाहजमान सर को होश आ गया, वो बाहर निकलकर बोली। तो दूर से आता वसी भागकर उस तक पहुंचा। बाकी सब भी खड़े हो गए। ओके चलो, वो कहते हुए अंदर दाखिल हुआ। शाहजमान, वसी ने उसके माथे पे बोसा देते हुए कहा। वसी, ईमान। उसके लबों से सरगोशी की तरह आवाज़ निकली। वो ठीक है बिल्कुल। वसी बोला तो शाहजमान ने सुकून से आंखें बंद किए। तुम कैसे हो? वसी उसके बाल संवारते हुए बोला। ठीक हूँ, वो आहिस्ता से बोला। सिस्टर, स्ट्रेचर मंगवाए, इसे रूम में शिफ्ट करवाए।
वसी ने नर्स को कहा तो वो बाहर निकल गई। फिर वसी ने खुद उसे रूम में शिफ्ट करवाया। कैसा है मेरा बच्चा? दिलशाद बेगम उसका माथा चूमती रो पड़ी। मैं ठीक हूँ मामा, प्लीज़ रोए मत, शाहजमान बोला तो उन्होंने आंसू पोंछे। अल्लाह तुम्हें बेहतरीन सेहत से नवाजे मेरा लाल। रक्षंदा बेगम भी उस पर दवाएं दुआएं फूकते बोली। तो वो मुस्कुराया और मतलाशी नज़रों से अपने दिल के सुकून को ढूंढा, लेकिन नज़रें मायूस लौट आई। वो लोग कैसे आए तुम्हारे रास्ते में? तुम्हें गाड़ी से उतरना नहीं चाहिए था। अहमद साहब उसे प्यार करते बोले तो उसने नासमझी से उन्हें देखा। ने बताया हमें सब कुछ। रास्ता रोका उन्होंने तुम लोगों का और तुमने ईमान को बचाने के लिए खुद पर गोली खाई। मीर हसन उसकी आंखों में सवाल देखते बोले तो शाहजमान ने अजियत से आगे मीची। मैं अंदर आ सकता हूँ? सईद ने दरवाज़ा बजाते हुए कहा। हाँ जी बेटा आओ। आओ आओ, अहमद साहब ने खुशदिली से कहा। थैंक यू अंकल। हाँ भाई, कैसे हो यंग मैन? उनसे मिलता शाहजमान की तरफ मुतवज्जा हुआ। ठीक हूँ, शाहजमान ने बोलते हुए उससे नज़रों से खामोश रहने को बोला तो सैयद ने उसे नज़रों से तसल्ली दी। बेटा शुक्र है तुम वहाँ पहुँच गए, वरना पता नहीं क्या होता। सुनसान सड़क थी, उस कमीने को छोड़ना मत, उसने मेरी बच्ची की ज़िंदगी अजीरन कर दी है। मीर हसन पहले तशक्कुर से और फिर गुस्से से बोले तो सईद ने नासमझी से देखा उन्हें। ईमान ने क्या बताया आपको? सईद संजीदगी से बोला। यही कि उसने कैसे रास्ते पर उनकी गाड़ी रोकी और अटैक किया। लेकिन बेटा तुम वहाँ कैसे पहुँचे? मीर हसन बोले तो सईद ठंडी सांस भरते मुस्कुराया। बस अंकल वहाँ से गुजर रहा था तो देख लिया। सईद ने मुस्कुराकर झूठ बोला। वो नहीं जानता था ईमान ने झूठ क्यों बोला, लेकिन उसको अच्छा लगा कि उसने शाहजमान का पर्दा रखा, वरना मीर हसन को अच्छा न लगता। वो अपने कमरे में पहुंची तो बेड के पास नीचे बैठ गई। हर तरफ वीरानी थी, ऐसा लग रहा था सब चीज़ें उसका मजाक बना रही है। वो आहिस्ता से उठती, ड्रेसिंग टेबल के पास आई और अपना अक्स देखने लगी। तुम्हें कैसे लगा कि तुमसे किसी को मोहब्बत हो सकती है? तुम है ही क्या? तलाक याफ्ता औरत। एक ने ज़हनी मरीज बना दिया तो दूसरे ने आसमान से उठाकर ज़मीन पर दे मारा, और दूसरी चोट ज़्यादा बुरी थी, है ना? लेकिन तुम इस काबिल थी। हा हा हा। तुम में है क्या जो कोई तुमसे मोहब्बत करता? हारी हुई लड़की हो तुम, ज़हनी मरीज। हा हा हा। वो शीशे में खुद देखती हंस रही थी, अपना मजाक बना रही थी। कोई देख लेता तो समझता कि पागल है, और ऊपर ऊपर हंसते हंसते फूट फूट कर रोती। नीचे बैठ गई। क्यों अल्लाह, मेरे साथ ही क्यों? मुझे पैदा ही क्यों किया? अब मार क्यों नहीं देते मुझे? नहीं जीना, मुझे अपने पास क्यों नहीं बुला लेते? वो चीख चीख कर अल्लाह को पुकार रही थी। मेरा दिल फट जाएगा अल्लाह। मैं अपने माँ बाप को क्या बताऊँ कि उनकी बेटी किस्मत की मारी है, बदनसीब है? कैसे बताऊँ? वो टूट जाएंगे। अब खुश रहने लगे हैं वो। मैं क्या करूँ अल्लाह? वो अपना सर पीट पीट कर रो रही थी। शाहजमान उसे ऐसे देख लेता तो खुद को कुछ कर लेता। या अल्लाह मुझ पर रहम कर, और हिम्मत नहीं है मुझ में। वो सिसक रही थी, पूरी काँप रही थी, और फिर एकदम खामोश हो गई। साकिन बस ज़मीन को देखने लगी। उठकर अपनी नींद की गोली ली जो लेनी छोड़ चुकी थी, और बेड पर गिरती आंखें मूंद गई। वसी, वसी। सबके जाने के बाद शाहजमान ने वसी को पुकारा। बोलो शाहजमान। वसी फौरन मुतवज्जा हुआ। ईमान कहाँ है? वो बेचैन सा बोला। घर गई है। वसी संजीदगी से बोला। मुझसे मिले बगैर? वो तकलीफ से बोला। हाँ, वो जानना चाहती थी। मुझे क्यों लग रहा है शाहजमान कि बात कुछ और है। ईमान तुम्हें इस हालत में छोड़कर कैसे जा सकती है? वसी संजीदगी से बोला तो शाहजमान खामोश हो गया। नहीं, कोई बात नहीं, शायद नाराज़ होंगी कि मैंने उसको बचाने के लिए खुद गोली क्यों खाई। वो अज़ियत से बोला। वसी ने उनका हुनकार भरा। यकीन उसे भी नहीं था। मुझे कॉल करनी है उन्हें। वसी ने कॉल मिलाकर उसे दी, लेकिन वो अटेंड नहीं कर रही थी। शाहजमान ने दोबारा कॉल की, लेकिन कोई जवाब नहीं। ईमान मत करे ऐसे, मेरे साथ मुझे मत तड़पाए। उसने अज़ियत से सोचा और आंखें मूंद गया। अस्सलाम वालेकुम, हाशिम अंदर दाखिल होता बोला। वालेकुम अस्सलाम, वसी खड़े होते उसको मिलकर बोला। कैसे हो शाहजमान? हाशिम ने पूछा, लेकिन उसने जवाब नहीं दिया। वो इस वक्त किसी से बात नहीं करना चाह रहा था। दवाओं के ज़ेरे असर है, ठीक है अब। वसी जल्दी से बोला तो हाशिम ने इस्बात में सर हिलाया। ये लो चाय ले आया हूँ। हाशिम ने उसे चाय दी।
थैंक यू, इसकी ज़रूरत थी। वसी उससे कहता साथ सोफे पर बैठ गया। मैं रहूँगा यहाँ तुम्हारे साथ, हाशिम चाय का कप लेता बोला। ज़रूरत नहीं है, तुम्हें तकलीफ़ होगी, वसी बोला। नहीं, मैं कुछ नहीं सुनूंगा। हाशिम दो टुक बोला तो वसी खामोश हो गया। कल मैं तो डर गई थी बहुत। अल्लाह हमारे बच्चों को हिफ्ज़ व अमान में रखे। रक्षंदा बेगम मीर हसन की प्लेट में अंडा रखते बोली। मैं खुद घबरा गया था। अल्लाह मेरी बच्ची को और आजमाइश में न डाले, अब और हिम्मत नहीं है। मीर हसन भी अफसुर्दगी से बोले। सीढ़ियाँ उतरती ईमान उनकी बातें सुनकर थम गई। वैसे ईमान ने कल ठीक बिहेव नहीं किया। रक्षंदा बेगम बोली, सहमी हुई थी, आप बीपी की दवाई ज़रूर खाना। मीर हसन नरमी से बोले, अस्सलाम वालेकुम। ईमान टेबल पर बैठती बोली, वालेकुम अस्सलाम, कैसा है मेरा बच्चा? कल मैं गया था तुम्हारे रूम में, तुम सो रही थी। मीर हसन प्यार से बोले, जी थकी हुई थी तो सो गई। वो सपाट चेहरे के साथ बोली, कल ठीक नहीं किया तुमने, दिलशाद बेगम क्या सोचती होंगी? रक्षंदा बेगम बोली, लेकिन वो खामोश रही। वैसे कहाँ की तैयारी है? मीर हसन नरमी से बोले, बाबा यूनी। वो संजीदगी से बोली, बेटा शाहजमान और सारा भी नहीं जाएंगी, तुम अकेली? वो फिक्रमंदी से बोले, उनकी मजबूरी है बाबा, मेरी नहीं। आप चाचा से बोले मुझे छोड़ आए। वो हाथ साफ करती उठ खड़ी हुई तो मीर हसन भी खामोशी से खड़े हो गए। हाँ भाई, क्या हाल है? हाशिम मुस्कुराते हुए बोला। ठीक हूँ, वो भी मुब्बा मुश्किल मुस्कुराया। वसी? शाहजमान ने वसी को पुकारा। हाँ जी बोलो शाहजमान। वसी उसके पास आते बोला, मेरा मोबाइल किधर है? उसके अंदाज में बेचैनी वाज़ह थी। कल सईद दे गया था, साइड टेबल पर है। वसी उसे देखते हुए बोला। शाहजमान ने मोबाइल उठाते ईमान का नंबर डायल किया, लेकिन मोबाइल कोई पिक नहीं कर रहा था। शाहजमान ने दोबारा नंबर डायल किया, लेकिन कोई जवाब नहीं। ईमान प्लीज़ बात करें मुझसे, मैं सब कुछ एक्सप्लेन करूँगा। मुझे ऐसे मत तड़पाए प्लीज़। शाहजमान ने मैसेज सेंड करते नंबर डायल किया, लेकिन जवाब नदारद। अस्सलाम वालेकुम। सारा और अलीना अंदर आती बोली। वसी ने सारा का हाथ से नाश्ता लिया और प्यासी नज़रों से उसे देखा। एक रात भी उसके बगैर कितनी मुश्किल थी। वालेकुम अस्सलाम। हाशिम उसके सर पर हाथ रखते बोला। अलीना के भी सर पर हाथ रखा तो उसने नाराज़ नज़रों से देखा, क्योंकि सर पर हाथ भाई रखते हैं। कैसे है लाला? अलीना शाहजमान के पास आई और नम लहजे में बोली, ठीक हूँ प्रिंसेस। वो उसका सर सीने से लगाता बोला, लाला किसने मेरे लाला को नुकसान पहुंचाया? मैं छोड़ूंगी नहीं उसे। अलीना गुस्से से बोली तो ये सब उसकी बात पर मुस्कुराए। बुरे के साथ बुरा नहीं बनते गुड़िया, तकलीफ तो जिंदगी का हिस्सा है। कुत्ते के भौंकने पर भौंका नहीं जाता, बल्कि रास्ता बदला जाता है। शाहजमान उसे प्यार से समझाते हुए बोला, लेकिन लाला बुरे के साथ बुरा ही करना चाहिए, नहीं तो दुश्मन समझेगा हम कमज़ोर या बुज़दिल है। वो जिरह करती हुई बोली, लोग क्या समझते हैं इससे फ़र्क नहीं पड़ता बेटा। अल्लाह को माफ़ करने वाले लोग पसंद है। बदला लेंगे तो उसमें और हम में क्या फ़र्क रह जाएगा? वो मुस्कुराया, मतलब तुम उसे जेल से छुड़वाओगे? सारा नासमझी से बोली, बिल्कुल नहीं, बात मुझ तक होती तो माफ़ कर देता, लेकिन बात और बच्चियों की भी है। वो लड़कियां स्मगल करता था, उनसे धंधा करवाता था, कानून है उसके लिए। मैं बस ये कोशिश कर सकता हूँ कि वो उधर से ना निकल सके सज़ा पूरी होने से पहले। शाहजमान रसानियत से बोला तो सारा ने इस्बात में सर हिलाया। चलो जी, फ़िलासफ़ी की क्लास ख़त्म हो गई, अब नाश्ता कर ले। वसी शरारत से बोलता नाश्ता खोलने लगा तो हाशिम भी उसके पास बैठा। सारा, शाहजमान ने पुकारा। जी। वो फ़ौरन मुतवज्जा हुई। ईमान से बात हुई थी? वो बेचैनी से बोला, नहीं मामा से बात हुई थी, वो बता रही थी कि यूनी गई है। ईमान सारा बोली तो शाहजमान ने जज्बात में सर हिलाया। वसी? उसने अब वसी को पुकारा। बोलो। वसी उसके सामने नाश्ता रखते बोला, ईमान यूनी गई है, उन्हें मेरे पास ले आए, मुझे ले जाए उधर। वो संजीदगी से बोला, तुम नहीं जा सकते, मैं उसे पिक कर लूँगा। वसी नरमी से बोला, मुझे घर जाना है। वो दोबारा बोला, अभी नहीं जा सकते और अब चुप करके नाश्ता करो। वसी उसे बोलता नाश्ता करने लगा। निवाला सारा के मुंह में दिया तो हाशिम के सामने झेप गई। हाशिम के ध्यान नहीं था। इधर फिर अलीना के मुंह में निवाला डाला। लाला हम लोग नाश्ता करके आए हैं। अलीना निवाला लेती बोली, कोई बात नहीं। वसी मुस्कुराकर बोला, फिर नाश्ता करते ही शाहजमान की जिद पर निकला, वहां से अलीना और सारा को लेकर।
وہ یونی پہنچی تو ہر طرف بس جیسے یادیں بکھری پڑی تھی۔ یونی آنا اسے اپنی غلطی ہی لگ رہی تھی اب۔ ایمان، آپ ٹھیک ہے؟ آگے بیٹھے بلال نے مڑ کر کہا۔ جی ٹھیک ہوں، تھینک یو، وہ بمشکل مسکرائی۔ آپ کے گروپ ممبرس کہاں ہیں؟ وہ مزید بولا۔ سارا کی شادی ہو گئی ہے، وہ سنجیدگی سے بولی۔ اور شاہ زمان؟ وہ دوبارہ بولا۔ مجھے نہیں پتا اس کا، وہ بولتی اپنا بیگ اٹھا کر باہر نکل گئی اور سنسان پڑے لان کے ایک بینچ پر آ بیٹھی۔ کیسی قسمت تھی اس کی جس کا جیسے دل کرتا تھا استعمال کر لیتا۔ محبت بھی خسارے کا سودا نکلی۔ میرے لیے شادی تو تھی ہی خسارہ۔ کتنے لوگ بیٹھے بیٹھے اللہ کو پیارے ہو جاتے، وہ کیوں نہیں؟ شاید وہ اللہ کی پیاری بندی نہیں۔ یا اللہ، تھک گئی ہوں، نہیں سمجھ آتے مجھے لوگوں کے چہروں کے پیچھے چھپے اصلی چہرے، کون بچو ہے، کون نزدہ اور کون نیک فرشتہ۔ کتنا پیسہ ہے میرے بابا کے پاس، پھر وہ کیوں چاہتے میری زندگی میں کوئی سہارا ہو؟ میں اکیلی کیوں نہیں رہ سکتی؟ مجھے کوئی سہارا نہیں چاہیے۔ خدا کا سہارا کافی ہے، لیکن نہیں، کچھ لوگوں کو پیدا ہی آزمائش کے لیے کیا جاتا ہے۔ وہ اپنی زندگی میں صرف تکلیف دیکھنے کے لیے آتے اور پھر چپ چاپ چلے جاتے ہیں اپنی تکلیفوں کے ساتھ۔ وہ سوچوں میں گھری بیٹھی تھی، کبھی کوئی سرا پکڑ لیتی تو کبھی کوئی۔ مجھے پکا پتا تھا تم یہیں بیٹھی ہوں گی۔ سارا اس کے پاس بیٹھی بولی تو ایمان نے نہ سمجھی سے اسے دیکھا۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ سارا کو وہ ٹھیک نہیں لگی تو پریشانی سے بولی۔ تم تو آج نہیں آئی تھی یونی، وہ بے تاثیر انداز میں بولی۔ یہ میرا بھوت ہے، ہاؤ! سارا شرارت سے بولتی کھلکھلائی، لیکن ایمان کے تاثرات نہیں بدلے تو وہ بھی سنجیدہ ہو گئی۔ چلو وسیع باہر انتظار کر۔ شاہ زمان نے بلایا، تمہیں تم سے ملنا ہے، ملنا چاہتا ہے، سارا بولی تو اسے نفی میں سر ہلایا۔ میں نہیں آ سکتی، کلاس ہے میری۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ تو کوئی بات نہیں یار، پہلے بھی کلاسز چھوڑی ہے ہم نے، سارا ناسمجھی سے بولی۔ پہلے چھوڑی اب نہیں چھوڑ سکتی، وہ بولتی ہوئی وہاں سے جانے لگی۔ کیا ہوا ہے ایمان؟ مجھے تو بتاؤ پلیز، کیا بات ہو گئی ہے؟ تم پریشان ہو، شیئر کرو مجھ سے، وہ سارا پریشانی سے بولی۔ کوئی بات نہیں، تم خواہ پریشان ہو رہی ہے، پہلے ہی اسٹڈی کا حرج ہوا ہے بس، اور کچھ نہیں۔ وہ خود کو سنبھال کر مسکراتے ہوئے بولی۔ بے وقوف مت بناؤ، مجھے اس بچی سمجھائے، کل بھی شاہ زمان سے ملے بغیر چلی گئی، آج نہیں جانا چاہتی، یہ محبت ہے تمہاری؟ موم کو بھی برا لگا تمہارے شاہ زمان سے ملے بغیر جانا، سارا غصے سے بولی۔ تو کیا کروں، اس کے سہارے سرانے بیٹھی رہوں ہیروئن کی طرح؟ وسیع بھائی نے بتایا تھا وہ ٹھیک ہے، میں تبھی آ گئی تھی، ایمان نے ناگواری سے بولی تو سارا نے حیرت سے اسے دیکھا۔ ایمان، وہ بار بار تمہارا پوچھ رہا ہے، سارا دکھ سے بولی تو ایمان کے اندر ٹیس اٹھی۔ کل ہی تو ملے ہم، کیوں بار بار پوچھ رہا ہے؟ تم بھی میرا ٹائم ویسٹ کر رہی ہو، سر کلاس میں آ چکے ہوں گے، اب آنے بھی نہیں دیں گے اندر، وہ بیزاری سے بولی۔ پاگل ہے، اس لیے تمہارا پوچھ رہا ہے، اس نے تمہیں بچاتے ہوئے خود گولی کھائی ہے، اور تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ ایمان لگ ہی نہیں رہی، سارا دکھ سے بولی۔ مجھ سے کیا چاہتی ہو؟ ایمان زج ہو کر بولی۔ ملو چل کر اس سے، ان پر مشکل وقت ہے، آنٹی اور وسیع کو برا لگا ہے، تمہارا رویہ، رشتہ نبھانے پڑتے ہیں، تمہیں جو ناراضگی ہے اسے بعد میں دکھا لینا، اب اگر تمہارا رشتہ خراب ہوا تو سوچو ماما بابا پر کیا بیتیں گی، سارا نرمی سے بولی تو ماما بابا کے نام پر ایمان نے اذیت سے آنکھیں میچی، وہ اس شخص کو نہیں دیکھنا چاہتی تھی۔ تم جاؤ، میں بعد میں آ جاؤں گی، ایمان کہتی ہوئی اس کے بولنے سے پہلے وہاں سے چلی گئی۔ سارا نے افسوس سے اسے دیکھا۔ کیا ہوا؟ ایمان کدھر ہے؟ سارا گاڑی میں آ کر بیٹھی تو وسیع بولا، وہ کلاس میں تھی، میں نے ویٹ کیا لیکن کلاس لمبی تھی۔ سارا نے جھوٹ بولا۔ او ہو، تو تم ادھر کدھر کھڑی کیوں رہی؟ واپس آ جاتی، میں کال کرتا ہوں پروفیسر کو، وسیع بول کر موبائل نکالنے لگا۔ نہیں چھوڑے، کلاس لینے دے اسے، چلے ہم چلتے ہیں، پھر آ جائیں گی وہ، سارا بولی تو وسیع نے اسے غور سے دیکھا لیکن علینا کی موجودگی میں خاموش رہا۔ اب بتاؤ مجھے، وسیع روم میں آتا اس کو کھینچ کر سینے سے لگاتا بولا۔ کیا بتاؤ؟ سارا مسکرائی۔ یہی کہ کتنا مس کیا تم نے مجھے، میں تو پاگل ہو رہا تھا اپنے سونے کے لیے، وہ اس کے بال کھولتا ان میں گہرا سانس لیتا بولا۔ میں نے بھی بہت مس کیا، مجھے ڈر لگ رہا تھا اکیلے، سارا لاڈ سے بولی۔ میں صدقے اپنے سونے کے
तुम अलीना के पास से उला लेती। वसी ने उसे उठाए सोफे पर आ बैठा। बस मुझे मुनासिब नहीं लगा। वो क्या सोचती मैं इतनी बड़ी होकर डरती हूँ, वो मुंह बनाकर बोली तो वसी ने मुस्कुराते उसके गाल को जोर से चूमा। वसी, मैं बच्ची थोड़ी हूँ जो बार बार गोद में बिठा लेते हैं। वो मुंह बसोर कर बोली। बच्ची नहीं हो, लेकिन मुझे इतनी ही प्यारी लगती हो जितना कोई छोटा बच्चा। वो खुमार आलूद लहजे में बोलता उसके होठों पर झुकने लगा। अपने वापस जाना है ना? वो उसे बहकते देख कर बोली। थोड़ी देर में चला जाऊंगा, वो कहते हुए उसके होठों पर झुकता चला गया और उसकी कमर पकड़कर पास कर लिया। बहुत प्यारी हो तुम। वो अच्छे से सहराब होता उसके गाल जोर से चूम कर बोला। अब बताओ मुझे सच सच, ईमान ने क्या कहा? वसी उसके होठ साफ करता हुआ बोला। बताया तो था। सारा ने नजरें चुराई। मैंने कहा सच सच। वो जोर देता बोला। मुझे लगता है कुछ तो हुआ इन दोनों के दरमियान। सारा उसे सारी बात बताते हुए मत बोली। मतलब मेरा शख्स दुरुस्त है, बात कोई और है, वसी पुरसोच अंदाज में बोला। लेकिन दोनों बता नहीं रहे। सारा अफसरदगी से बोली। चलो चल जाएगा पता, लेकिन जो भी नाराजगी है, ईमान को इस हालत में अकेला नहीं छोड़ना चाहिए था। वसी नापसंदगी से बोला। लेकिन कोई बड़ी बात होगी, वरना वो ऐसा ना करती। सारा ने उसकी साइड ली तो वसी ने इस बात में सर हिलाया। अच्छा, अब मैं चलता हूँ, अपना ख्याल रखना। सुबह हम लोग वापस आ जाएंगे। वसी उसे जोर से गले लगाकर बोला। ओके, सारा उदासी से बोली। अब उदास नहीं होना। वसी उससे सर टकराता बाहर निकल गया। और मामा को बताना कि लंच ईमान लाई थी, मिलने आई थी, तो मैं बाहर से मंगवा लूँगा। उनकी नाराज़गी बढ़नी नहीं चाहिए। वसी रसानियत से बोला तो सारा ने इस बात में सर हिलाया और फिर अल्लाह हाफिज़ कहकर उसे रुखसत किया। आ गई मेरी बेटी जल्दी आज? दक्षिणदा बेगम उसके बैठते बोली तो उसने सर उनके कांधे पर गिरा लिया। अच्छा किया जल्दी आ गई। शाहजमान के लिए खाना बनाया है मैंने, वसी और हाशिम के लिए भी। जाकर दे आओ और मिल भी आओ। वो उसकी पिशानी चूम कर बोली। मामा, मैं बहुत थक गई हूँ, आप प्लीज़ चाचा के हाथ भेज दे। वो कसलमंदी से बोली। दिमाग ठीक है तुम्हारा? क्यों मेरी नाक कटवा रही हो? कोई बात है तो बताओ खुदा के लिए। और आजमाइश मत बनो हमारे लिए, हिम्मत नहीं है अब? वो उसके आगे हाथ जोड़ती रो पड़ी। ईमान तो शशदर उन्हें देख रही थी। दिल जैसे किसी ने मिट्टी में ले लिया था, घुटन होने लगी थी एकदम। कहाँ है खाना? वो उठते हुए बमुश्किल बोली। किचन में पैक करके रखा है, मैं देती हूँ। वो आंखें पोंछ कर उठी। ये लो सूप शाहजमान के लिए है और बाकी खाना वसी और हाशिम के लिए। और ये फ्रूट चाट भी शाहजमान के लिए है। उन्होंने खाना पकड़ाया। उसे तो वो जल्दी से लेकर निकली बगैर अल्लाह हाफिज किए। उनका हाथ जो प्यार करने के लिए उठा था, हवा में रह गया। डॉक्टर वसी के भाई किस रूम में है? वो रिसेप्शन पर बोली। मैम, सेकंड फ्लोर पर लेफ्ट साइड में थर्ड रूम है। वहाँ बैठी लड़की प्रोफेशनल अंदाज में बोली। ओके, थैंक यू। वो बोलती आगे बढ़ी और दरवाजे के बाहर रुककर एक गहरा सांस लेकर आंसू गले में उतारे और फिर आहिस्ते से दरवाज़ा खोला। अरे ईमान, आओ गुड़िया। वसी और हाशिम उसे देखकर खड़े हो गए। शाहजमान ने झटके से आंखें खोलते उसे देखा। ये मामा ने खाना भेजा है। वो खाना टेबल पर रखती बोली, एक निगाह गलत उस पर नहीं डाली। शाहजमान अंदर तक कट गया, लेकिन उसके आने का सुकून था। जब से वसी ने उसे बताया था कि वो नहीं आई, वो बुरी तरह बेचैन था। ईमान, शाहजमान ने पुकारा, लेकिन जवाब देना उसने मुनासिब नहीं समझा। मैं चलती हूँ, चाचा वेट कर रहे, अल्लाह आपको सेहत दे। वो शाहजमान की तरफ देख के बगैर बोली। ऐसे नहीं जा सकती आप, आई। शाहजमान झटके से उठा उसके पास जाने के लिए, जब कंधे से जोरदार टीस निकली। उसकी कराह निकल गई। शाहजमान, वसी और हाशिम इसकी तरफ बढ़े। पागल हो गए तुम? वसी गुस्से से बोलता उसे सीधा करने लगा। मैं चलती हूँ। ईमान दोबारा बोली। हम बाहर जा रहे, आप लोग बात करें। वसी उसके सर पर हाथ रखता उसके सुने बगैर बाहर निकल गया। ईमान, मेरे पास आए प्लीज़। वो तकलीफ से बोला, लेकिन वो टस से मस नहीं हुई। प्लीज़ आए ना, मैं आपको सब बताऊंगा। ये सब सिर्फ इसे पकड़वाने के लिए था। आपसे निकाह से पहले मुझे नहीं पता था कि सिप्तैन आपकी बात कर रहा है। मेरा यकीन करे, जब पता चला ये सब नहीं करना चाहता था, लेकिन मजबूर था। बहुत जिंदगियों का सवाल था, खुदा के लिए मुझे माफ़ कर दे। शाहजमान दर्द की शिद्दत से बोला, लेकिन ईमान खामोश थी।
کچھ بولے نہ لڑے، مجھ سے باتیں سنائے پر چپ نہ رہے، پلیز یہ آئے نہ میرے پاس۔ وہ تڑپ رہا تھا اسے سینے سے لگانے کے لیے۔ دیکھے درد ہو رہا ہے مجھے، میں نے آپ کو کچھ نہیں ہونے دیا اور نہ ہی ہونے دوں گا، وہ تکلیف سے بولا۔ احسان مند ہوں آپ کی، لیکن سچ نہ بتا کر وہ احسان چکا دیا ہے۔ میں نے آپ کو درد ہو رہا ہے، میں ڈاکٹر کو بھیجتی ہوں، وہ بولتے ہوئے دروازے کی طرف بڑھی۔ ایمان پلیز مت جائے، وہ اپنے زخم کی پرواہ کیے بغیر جھٹکے سے اٹھا اس تک پہنچا، اسے سینے میں بھینچ لیا۔ ایمان بھوچکی رہ گئی، لیکن بغیر حس و حرکت کھڑی رہی۔ کتنا تڑپتا رہا تھا آپ کو دیکھنے کے لیے۔ شاہ زمان اس کی پیشانی چومتے ہوئے بولا، کیوں آگے سودا کیا ہے میرا کسی اور کے ہاتھ؟ ایمان تلخی سے بولی۔ ایمان آپ غصے میں ہیں، میں جانتا ہوں، لیکن ایسی فضول بات دوبارہ نہ سنو، میں سچائی آپ کو بتا چکا ہوں، شاہ زمان غصے سے بولا۔ ایمان نے اس کا کندھا دیکھا، خون رس رہا تھا زخم سے۔ میں ڈاکٹر کو بھیجتی ہوں، وہ اپنا آپ چھڑوا کر باہر چلی گئی۔ شاہ زمان بے یقینی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اسے زوردار مکہ دیوار پر مارا اور پھر درد سے کرا اٹھا۔ تم پاگل ہو گئے، اپنے اسٹیچز کھول دیے تھے، تم نے اندازہ ہے تمہیں؟ وسیع سخت غصے میں اس کی پٹی کر رہا تھا۔ ایمان چلی گئی، اس کی بات کو اگنور کرتا بولا۔ وسیع نے گھورا، ہاں جی، اطلاع دے کر کے کہ آپ کے مریض کو آپ کی ضرورت ہے، سچ سچ کیوں نہیں بتاتے کہ ہوا کیا ہے؟ وسیع کافی غصہ تھا۔ کچھ نہیں ہوا، ناراض تھی کہ میں نے ان کے حصے کی گولی کیوں کھائی، میں منا رہا تھا، پیار کرتے پتہ ہی نہیں چلا جب کندھا دیوار سے جا لگا، وہ بوکھلا گئی اس لیے چلی گئی بس۔ شاہ زمان سنجیدگی سے بولا، بے وقوف نظر آتا ہوں تمہیں میں شکل سے، تم بکواس کرو گے میں مان جاؤں گا؟ جو بھی ہو شاہ زمان، کوئی بھی ناراضگی ہو، مجھے ایمان کا رویہ برا لگا ہے، اس حالت میں تمہیں اکیلا چھوڑ رہی ہے، تکلیف دے رہی ہے، اچھی بات نہیں ہے، میں اسے بہت سلجھی ہوئی لڑکی سمجھا تھا۔ وسیع ناگواری سے بولا تو شاہ زمان نے ازیے سے ناک میچی اور پھر سرخ آنکھوں سے اسے دیکھا۔ میں ایمان کے بارے میں کوئی ایسی بات نہیں سننا چاہتا، اب غلط رائے قائم مت کرے۔ شاہ زمان ضبط سے بولا، اوکے ایز یو وش، جو مرضی کرو، تمہاری زندگی ہے۔ وسیع ناراضگی سے بولتے ہوئے جانے لگا جب شاہ زمان نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ آپ جانتے ہیں نا میں آپ سے کچھ نہیں چھپاتا؟ شاہ زمان اداسی سے بولا، اب تو چھپا رہے ہو۔ وسیع ہنوز ناراضگی سے بولا، وقت دے تھوڑا سا مجھے پلیز، میں بتا دوں گا سب۔ شاہ زمان التجائیہ لہجے میں بولا، اوکے چلو یہ میڈیسن لو اور آرام کرو۔ وسیع ٹھنڈی سانس بھر کر اسے میڈیسن دیتا بولا، میں گھر کب جاؤں گا، مجھے یونی جانا ہے۔ شاہ زمان پانی کا گلاس اسے پکڑاتے بولا، پہلے ٹھیک تو ہو جاؤ، یونی بھی چلے جاؤں گے۔ وسیع نفی میں سر ہلاتا بولا، میں ٹھیک ہوں، اب یونی میں کون سا پہاڑ توڑنے ہیں، میں نے گھر چلے بس ابھی، وہ ضد کرتے بولا۔ شاہ زمان تم اتنے ضدی تو نہیں تھے یار، آج صبر کر لو، کل چلتے ہیں۔ وسیع زچ ہوتا بولا، نہیں آج جانا ہے تو جانا ہے بس، وہ اٹل لہجے میں بولا، اوکے پہلے کھانا کھا لو۔ وسیع تھک کر بولا، ہاں جی دینا، میری ایمان نے بنایا ہوگا۔ وہ مسکراتے ہوئے بولا، جی نہیں، وہ تو یونی گئی تھی، کھانا کب بنایا ہوگا، ویسے بھی اس نے بتایا بھی ہے کہ ماما نے بھیجا ہے۔ وسیع طنزیہ بولا تو شاہ زمان کا دل بجھ گیا۔ چلے لائے تو وہی ہے نا، فروٹ چاٹ دے دے، سوپ نہیں پینا مجھے، شاہ زمان ٹیک لگاتا بولا۔ کیسی ہو؟ سارا اس کا ہاتھ پکڑتے بولی۔ وہ گھر پہنچی تو سارا اس سے ملنے آئی تھی۔ ٹھیک ہوں، ایمان ہلکا سا مسکرائی۔ لگ تو نہیں رہی، سارا اسے گہری نظروں سے دیکھتی بولی، کیوں نہیں لگ رہی؟ ایمان تلخی سے بولی، کیا ہوا ایمان، مجھے بھی نہیں بتاؤں گی کہ کیا بات ہے؟ سارا سنجیدگی سے بولی، کچھ بھی نہیں ہے سارا، اب کچھ ہے ہی نہیں تو کیا بتاؤ؟ وہ زچ ہو گئی تو سارا خاموش ہو گئی۔ وسیع بتا رہے تھے کہ شاہ زمان گھر آنے کی ضد کر رہا ہے، کل یونی جانے کی۔ سارا بات بدلتے بولی اور ایمان کو غور سے دیکھنے لگی۔ ایمان نے ہنکار بھرا، اچھا ہے نا، میں وسیع سے پوچھ لوں گی، میں بھی آ جاؤں گی ساتھ، کل سے دوبارہ اکٹھے ہوں گے۔ سارا مسکرائی تو ایمان بھی مسکرائی۔ تم بتاؤ کیسی ہو، کیسا لگ رہا ہے شادی کے بعد؟ وسیع بھائی کیسے ہیں؟ ایمان پیار سے بولی، میں تو آج کل جنت میں ہوں یار، وسیع بہت اچھے، تمہیں پتہ ہے وہ مجھے بالکل بچوں کی طرح ٹریٹ کرتے، اتنا خیال رکھتے، میرا ہر بات مانتے ہیں۔ سارا محبت سے لبریز لہجے میں بولی، اس کا چہرہ خوشی سے دمکنے لگا۔ ماشاء اللہ، ایمان دل سے بولی، محبت کتنا پیارا احساس ہے نا ایمان، انسان خود کو ہواؤں میں محسوس کرتا ہے، کسی کے مسکرانے پر آپ مسکراتے ہیں، کسی کے اداس ہونے پر دل ویران ہو جاتا ہے۔ سارا اب جذبات سے چور لہجے میں بول رہی تھی، بہت پیار کرتا ہوں میں آپ سے جنجری۔
ایمان کے آس پاس کوئی بولا تھا، اللہ تمہیں ہمیشہ ایسے خوش رکھے، تم لوگوں کی محبت ایسی ہی رہے۔ ایمان نے دل سے دعا دی۔ اچھا میں چلتی ہوں، وسیع اور شاہ زمان آنے والے ہوں گے۔ وسیع نے بولا تھا ان کے آنے پر میں گھر میں رہوں۔ سارا اٹھتے ہوئے بولی، بیٹھو تو تم نے کھایا بھی کچھ نہیں۔ ایمان بھی اٹھتے بولی، ماما مجھے کھلا پلا چکی ہے، اس لیے میں چلتی ہوں اب۔ وہ کہتی ہوئی دروازہ کھول کر باہر نکلی تو ایمان بھی اس کے پیچھے آئی۔ بہت برے ہو تم، کیوں آئے تھے میری زندگی میں؟ کاش میں یوں ہی نہ جاتی، میں تم سے نہ ملتی۔ سارا کو چھوڑ کر واپس آئی تو بیڈ پر گر کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ غلط کہتی ہے سارا، محبت نہیں، پیارا احساس اذیت ہے۔ محبت مجھے کیوں تکلیف ہو رہی ہے؟ اسے تکلیف میں دیکھ کر وہ پھر یوں نہیں آئے گا، میں نہیں دیکھنا چاہتی اسے۔ اللہ پاک میری مدد کرے، میرا دم گھٹ رہا ہے۔ وہ سسک سسک کر رو رہی تھی، تبھی اس کے روم کا دروازہ بجا۔ باجی، بیگم صاحبہ کہہ رہی ہے کھانا کھا لیں۔ نور کی آواز ابھری، مجھے نہیں کھانا اور دوبارہ مت آنا۔ ایمان نے لہجہ کنٹرول کرتے ہوئے کہا، اپنے والدین کے لیے بھی آزمائش ہوں میں، وہ بھی تنگ آنے لگے ہیں مجھ سے۔ کیوں نہیں بلاتے اپنے پاس اللہ پاک؟ وہ سسکی اور پھر کافی دیر سسکتی رہی اور نتیجتاً اب بخار میں پھٹک رہی تھی۔ کبھی کسی کی نظر نہ لگے میرے بچوں کو، دلشاد بیگم شاہ زمان کا صدقہ اتارتے بولی۔ کیسی طبیعت ہے بچے؟ احمد صاحب فکر مندی سے بولے۔ ٹھیک ہوں بابا، آپ لوگ پریشان نہ ہوں پلیز، اب گھر آ گیا ہوں تو زخم بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ شاہ زمان ان کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کر بولا، انشاءاللہ۔ احمد صاحب پیار سے بولے، ویسے ایمان کا رویہ مجھے بہت برا لگا، جس مشکل وقت میں اسے تمہارے ساتھ ہونا چاہیے تھا وہ ایسے چلی گئی۔ دلشاد بیگم ناگواری سے بولی، ایسا نہیں ہے ماما، وہ ناراض تھی مجھ سے، بس خود بھی ڈری ہوئی تھی، اس لیے آج آئی ہے مجھے ملنے، کھانا بھی وہیں لے کر آئی تھی۔ آپ پلیز غلط مت سوچیں۔ شاہ زمان نرمی سے انہیں سمجھاتے ہوئے بولا، ناراضگی کا کیا مطلب ہے؟ بندہ مشکل وقت میں چھوڑ دے؟ وہ کافی ناراض تھی۔ چھوڑی بھی تم بیگم، آج آئی تو ہے بچی اور اس کا پہلا شوہر ایسے سامنے۔ احمد صاحب دلشاد بیگم کو ٹوکتے ہوئے بول رہے تھے، انف، دوبارہ میں ایسا کوئی لفظ ان کے لیے نہ سنوں۔ ان کا ایک ہی شوہر ہے اور وہ میں ہوں، کسی غیر مرد کے ساتھ ان کے ساتھ مت جوڑے۔ شاہ زمان بھڑک کر ان کی بات کاٹ گیا، تمہارا دماغ ٹھیک ہے؟ کس لہجے میں بابا سے بات کر رہے ہو؟ وسیع غصے سے بولا، سوری بابا، میں بس اتنا کہہ رہا ہوں، آپ میری ایمان کو کسی اور کے ساتھ مت جوڑے۔ شاہ زمان معذرت کرتے بولا، سوری بیٹا، میرا وہ مطلب نہیں تھا، میں بس۔ وہ ابھی بول رہی تھی جب شاہ زمان نے ان کا ہاتھ پکڑ کر خاموش کر دیا۔ مجھے شرمندہ مت کرے سوری بول کر بابا، وہ شرمندگی سے بولا تو احمد صاحب نے اس کا کندھا تھپتھپایا۔ اچھی بات ہے، اتنا پازیٹیو ہونا بھی چاہیے میاں مجنوں۔ وہ ماحول کی سنجیدگی کم کرنے کے لیے شرارت سے بولے تو سب نے کہا لگایا، ہاشم بھائی بھی آپ کے ساتھ تھے نا؟ سارا وسیع سے مخاطب ہوئی، ہاں جی تھے، بٹ وہ لنچ سے پہلے ہی چلا گیا تھا، اسے پیکنگ وغیرہ کرنی تھی، اس کی کل کی فلائٹ ہے شاید۔ وسیع بولا تو علینا کے دل کو جیسے کسی نے مٹھی میں لے لیا۔ کیوں؟ مجھے تو نہیں بتایا انہوں نے، اور ابھی تو میں نے لڑکی بھی نہیں ڈھونڈی ان کے لیے۔ سارا فکر مندی سے بولی تو وسیع نے محبت بھری نظروں سے اسے دیکھا، تو جب ڈھونڈ لوں گی تو پھر آ جائیں گے، اتنا پریشان مت ہو۔ وسیع مسکرا کر بولا تو وہ بھی مسکرائی۔ علینا خاموشی سے وہاں سے اٹھ گئی۔ میں بھی روم میں چلتا ہوں۔ شاہ زمان کھڑا ہوا تو وسیع نے اسے سہارا دیا، لیکن وہ خود ہی چل پڑا۔ ایمان کدھر ہے؟ میر حسن پانی پیتے ہوئے بولے، کمرے میں اپنے کھانے کے لیے بلایا تھا نہیں آئی۔ رخشندہ بیگم بیٹھتے ہوئے بولی، تو دیکھنا تھا نا آپ نے۔ میر حسن اٹھنے لگے، مجھے لگا ہاسپٹل گئی تھی تو کھانا دینے تو کھا کر آئی ہوں گی، اس لیے نہیں گئی۔ رخشندہ بیگم وضاحت دیتے بولی، اب تو شام ہو گئی، میں دیکھتا ہوں، پھر ڈنر مل کر کرتے ہیں۔ وہ سیڑھیاں چڑھتے بولے، ایمان گڑیا؟ دروازہ ناک کرتے بولے، لیکن جواب ندارت۔ ایمان؟ وہ دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئے تو بیڈ پر آڑی تڑتی لیٹی ہوئی تھی۔ ایسے کیوں سو رہا ہے میرا بچہ؟ وہ اس کے بال چہرے سے ہٹاتے بولے، لیکن اس کا چہرہ چھوتے ہی ایسا لگا جیسے کسی جلتی بھٹی میں ہاتھ دے دیا ہو۔ ایمان، کیا ہوا میری جان؟ میرا بچہ، آنکھیں کھولو۔ وہ بے چینی سے اس کا گال تھپتھپانے لگے۔ رخشندہ، نور کے ہاتھ ٹھنڈے پانی سر پٹیاں بھیجے، ایمان بخار سے تپ رہی ہے۔ وہ دروازے سے آواز لگاتے بولی، او ہو، میں خود لے کر آتی ہوں۔ وہ پریشانی سے اٹھی۔ سارا آئی تھی اس وقت تو بالکل ٹھیک تھی۔ وہ پریشان سی پٹیاں رکھتی بولی، پتہ نہیں کب کی ایسی پڑی ہے۔ میر حسن پریشانی سے بولے،
اللہ خیر کرے نظر لگ گئی دونوں کی جوڑی کو، وہ پڑھ کر پھونکتی ہوئی بولی، بابا بابا بخار کچھ کم ہوا تو ایمان قسمت آئی جی بابا کی جان۔ میر حسن ہماتن گوش ہوئے۔ میں ٹھیک ہوں، وہ بمشکل بولی۔ شکر اللہ کا بیٹا، طبیعت ٹھیک نہیں تھی تو ماما کو بتانا چاہیے تھا نا۔ یہ لو میڈیسن لو، اسے میڈیسن دیتے بولے، بابا مجھے لگا ٹھیک ہو جائیں گی خود ہی۔ وہ نکاہت سے بولی، کچھ کھا لو اب رخشندہ، کچھ لے آئے اس کے لیے۔ میر حسن انہیں دیکھتے بولے، میں لاتی ہوں۔ وہ وہ اٹھی، نہیں آپ دوبارہ سیڑھیاں مت چڑھیے گا، پھر ٹانگیں درد کریں گی۔ نور کے ہاتھ بھجوا دے۔ وہ نرمی سے بولے تو اسبات میں سر ہلاتے ایمان کا ماتھا چوم کر باہر نکلی۔ بابا، ایمان نے دوبارہ پکارا۔ جی بیٹا بولو۔ وہ اس کا بخار چیک کرتے ہوئے بولے، مجھے بات کرنی ہے آپ سے۔ وہ آہستہ سے بولی، بولو بیٹا بابا سن رہے ہیں۔ وہ پیار سے بولے، مجھے یونی نہیں جانا مزید۔ وہ ہچکچا کر بولی، کیوں بیٹا کیوں نہیں جانا؟ وہ الجھے، بابا آپ نے میرا دھیان بٹھانے کے لیے ایڈمیشن کروایا تھا نا میرا، لیکن اب میں بالکل ٹھیک ہوں، مجھ سے پڑھا نہیں جاتا، ویسے بھی ماما کی ٹانگیں درد کرتی ہے تو انہیں ہیلپ کی ضرورت ہے۔ وہ تفصیل سے بتائی بولی، مجھے تو کئی اعتراض نہیں، جیسے تم چاہو، بس شاہ زمان سے بات کر لینا۔ وہ مسکرا کے بولے، تو اس نام پر دل دکھا تھا ایمان کا۔ بابا ایک اور بات بھی ہے۔ وہ دوبارہ بولی، جی بابا کی جان۔ وہ پیار سے بولے دوبارہ، مجھے اللہ کے گھر جانا ہے عمرہ کرنے۔ وہ بولی تو آنسو بے ساختہ گرے۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے بیٹا، لیکن محرم کے بغیر تو تم نہیں جا سکتی۔ شاہ زمان اور تمہیں بھیج دیتا ہوں۔ وہ اس کی پیشانی چوم کر بولے، نہیں پاپا مجھے آپ کے ساتھ جانا ہے۔ وہ لاڈ سے بولی، اچھا میں کچھ کرتا ہوں، پھر چلتے آپ کی ماما، میں اور آپ۔ وہ مسکرائے تو ایمان بھی مسکرائی، چلے کھانا ٹھنڈا ہو جائے گا کھا لے۔ وہ کھانا آگے کرتے بولے جو نور رکھ کر گئی تھی، بابا آپ پلیز کسی کو بتائیے گا مت، ہم خاموشی سے جائیں گے کسی کو بتائے بغیر۔ وہ منت کرتے بولی تو انہوں نے اسبات میں سر ہلایا۔ آپ جا رہے؟ ہاشم اپنی پیکنگ کر کے ابھی بیٹھا تھا جب اس کے موبائل کی بیپ بجی۔ وہ تو میسج دیکھ کر مسکرایا، ہاں جی جا رہا ہوں۔ وہ رپلائی کرنے لگا، کیوں جا رہے؟ مت جائے، رونے والی ایموجی کے ساتھ میسج بھیجا گیا، جانا تو ہے معصوم پری۔ وہ میسج سینڈ کر کے کھانا آرڈر کرنے لگا، مجھے بھی ساتھ لے جائے۔ پھر لاڈ بھرا میسج ریسیو ہوا تو ہاشم سنجیدہ ہو گیا۔ وہ کیوں امیچور لڑکوں کی طرح رپلائی کر رہا تھا، ناممکن ہے، ساتھ تو میں اپنی دلہن کو لے کر جاؤں گا جب ملیں گی۔ اس نے ڈائل کیا اور انتظار کرنے لگا، لیکن جواب نہیں آیا تو اسے افسوس ہوا، لیکن یہ ضروری تھا، وہ اسے امید نہیں دلا سکتا تھا، وہ بہت چھوٹی تھی۔ مجھے ملنا ہے آپ سے۔ دوبارہ میسج دیکھ کر ہاشم نے ٹھنڈی سانسیں بھری، کل آؤں گا گھر۔ ہاشم نے میسج سینڈ کیا تو دوسری طرف بیٹھی علینا کو ٹھنڈے پسینے آنے لگے۔ ان کو کیسے پتا کہ میں ہوں؟ وہ بڑبڑائی، تو ڈفر، انہیں پتہ چل گیا ہوگا، جانے کی بات ہے کہ مجھے کیسے پتا؟ انہوں نے جانا ہے؟ اف علینا۔ علینا نے اپنا سر پیٹ لیا، آپ کو کیسے پتا میں ہوں؟ اس نے میسج سینڈ کیا، بس لگ گیا پتا تو گڑیا تم ابھی بہت چھوٹی ہو، میں بہت بڑا ہوں، اپنے جذبات کو کنٹرول کرو، اپنا کرش سمجھو بس، اور اپنی پڑھائی پر توجہ دو۔ ہاشم نے سنجیدگی سے میسج بھیجا، کیا ہوا بڑے ہیں تو پھر؟ اور آپ کرش نہیں ہے میں محبت کرنے لگی ہوں آپ سے، مجھے ملنا ہے۔ وہ واپس اظہار کر گئی لیکن کوئی جواب نہیں آیا تو وہ تکیے پہ الٹی لیٹ گئی، آنسو تکیے بھگانے لگا۔ شاہزمان مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ جب کلاس ہی نہیں لینی تھی تو سب سے پنگا لے کر آئے کیوں؟ یونی اور پتہ نہیں ہم یونی آتے ہی کیوں ہیں پڑھتے تو ہے نہیں۔ سارا زج ہو کر بولی، ایمان کیوں نہیں آئی؟ کال کرو انہیں۔ وہ سارا کی بات اگنور کر کے بولا، ڈیڈ نے صحیح نام رکھا ہے تمہارا، میاں مجنوں۔ سارا بول کر کال ملانے لگی لیکن جب کوئی جواب نہیں، مام کو کال کرو وہ بتائیں گی۔ وہ دوبارہ بولا، ہیلو ماما کیسی ہے آپ؟ سارا ان کا نمبر ملا کر اسپیکر پر ڈالتی بولی، ٹھیک ہوں بالکل، میری بیٹی کیسی ہے؟ وہ پیار سے بولی، میں بھی ٹھیک ہوں ماما۔ ایمان یونی کیوں نہیں آئی؟ وہ مطلب کی بات پر آئی، بیٹا اسے بہت تیز بخار تھا، کل اب بھی سوئی پڑی ہے، ابھی تک اس نے بابا نے چیک کیا تھا، ابھی بھی بخار ہے۔ وہ تفصیل سے بولی تو شاہ زمان بے چین ہو اٹھا، مام میں ملنے آ جاؤں ان سے؟ شاہ زمان بے قرار سا بولا، آ جاؤ بیٹا تمہارا اپنا گھر ہے۔ وہ شاہ زمان کی آواز سن کر مسکرا کر بولی،
کیسا ہے میرا بچہ اب؟ رخشندہ بیگم شاہزمان کو دیکھتی بولی، جس کے کندھے اور بازو کے گرد بیلٹ لگی تھی سپورٹ کے لیے۔ ٹھیک ہوں ماما، ایمان روم میں ہے، وہ جلدی سے بولا اور ان کے اذبات میں سر ہلانے پر وہ سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ ایمان؟ وہ اندر داخل ہوا تو ایمان آنکھوں پر بازو رکھ کے سو رہی تھی۔ شاہزمان اس کے پاس بیٹھا اس کے ماتھے پر ہاتھ رکھ کر بولا۔ ایمان اس کی خوشبو محسوس کرتی اٹھ بیٹھی اور فاصلے پر بیٹھ کر اپنا دوپٹہ درست کیا۔ اس کا گریز دیکھ کر شاہزمان نے اذیت سے آنکھیں میچی۔ کیسی ہے؟ کیا ہوا میری جنری کو؟ شاہزمان پیار سے بولا، کچھ نہیں، ٹھیک ہوں میں، آپ نے خواہ تکلیف کی۔ وہ سرد مہری سے بولی، تم کیسی؟ میں تکلف کیسی؟ میں اپنی جنری کے لیے تو کہیں بھی جا سکتا ہوں، آپ کو دیکھنا تو راحت جان ہے۔ وہ اسے اذیت بھری نظروں سے دیکھتا پیار سے بولا، اچھا ادھر میرے پاس آئے پلیز۔ وہ بولا تو ایمان خاموشی سے آ کر اس کے پاس بیٹھ گئی تو شاہزمان نے اسے سینے میں بیچ لیا۔ آپ کو تو ابھی بھی بخار ہے، چلے اٹھو ہم وسیع کے پاس چلتے ہیں۔ وہ اس کے جسم کی گرمائش محسوس کرتے اس کی پیشانی چوم کر بولا، مجھے کہیں نہیں جانا، میں ٹھیک ہوں۔ وہ ویسے ہی بیٹھی رہی۔ ضد مت کرے ایمان، کیا چاہتی ہیں آپ؟ بتائیں، مجھے سزا تجویز کرے میرے لیے، پر خدا را اپنے ساتھ یہ مت کرے، میں آپ کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا۔ وہ غم و غصے سے چیخ اٹھا لیکن ایمان خاموش تھی۔ کیوں اپنے والدین کو تکلیف دے رہی ہے؟ دوبارہ آپ جانتی ہے وہ آپ کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتے۔ مزید اس نے جان بوجھ کر ان کا ذکر کیا، اسے کسی قیمت پر اپنی ایمان چاہیے تھی، ان کی وجہ سے ہی آپ کو برداشت کر رہی ہوں، آپ کی باتوں کا جواب دے رہی ہوں۔ وہ سپاٹ چہرے کے ساتھ بولی، ان کے لیے کہہ رہی ہے تو پوری طرح سے برداشت کرے نا پھر، انہیں دکھائے کہ آپ خوش ہیں، وہ پریشان ہیں۔ شاہزمان اس کے پاس بیٹھتے بولا، مجھے بس سکھائے کہ میں نے کیا کرنا ہے، جائے اب آپ پلیز۔ وہ چہرہ پھیرتی بولی، آنکھیں بہنے لگی تھی، اچھا یہ دیکھیں، ہاتھ جوڑتا ہوں میں آپ کے آگے، مجھے معاف کر دے، آئندہ ایسی غلطی نہیں کروں گا۔ شاہزمان بے بسی سے ہاتھ جوڑتا بولا تو ایمان ساکت ہو گئی، پھر تڑپ کر اس کے ہاتھ پکڑے، ایسے مت کرو۔ وہ روتی بولی، معاف کر دے۔ وہ اس کے آنسو صاف کرتا بولا، نہیں کروں گی، بہت برے ہو تم، محبت کا جھانسا دیا ہے تم نے مجھے، مجھ پہ اعتبار کرتے بتا دیتے میں خود چل پڑتی تمہارے ساتھ، لیکن اس دھوکے نے مجھے ریزہ ریزہ کر دیا، اس نے میرا جسم زخمی کیا تھا، تم نے میری روح زخمی کر دی ہے، مار دیا ہے مجھے، اس نے تمہارے سامنے مجھے ہاتھ لگایا۔ کہاں گئی تھی اس وقت تمہاری محبت، غیرت کدھر گئی تھی؟ کیا کر رہے تھے؟ طلاق یافتہ عورت ہوں، مجھ میں کیا ہی ہے جو مجھ سے محبت کرے گا؟ کیسے مرد ہو تم؟ مرد تو بہت انا والا ہوتا ہے، ایک عورت کے سامنے ہاتھ جوڑ کے بیٹھے ہو، انا پر چوٹ نہیں پڑی؟ وہ چیخ کر بولی، پھر ہانپنے لگی، آنسو بری طرح گر رہے تھے۔ شاہزمان نے اٹھ کر سائڈ ٹیبل سے پانی اٹھا کر اسے تھمایا، لیکن اس کے ہاتھ بری طرح کانپ رہے تھے۔ شاہزمان نے اس کے منہ کے پاس گلاس کیا تو وہ گلاس کو ہاتھ سے دور ہٹاتی جھٹکے سے اس کے سینے سے لگی تو شاہزمان نے ضبط سے آنکھیں میچی، کیونکہ زخم سے درد کی ٹیس اٹھی تھی، لیکن وہ اسے اگنور کرتا اس کو قیمتی متاع کی طرح اپنے سینے میں چھپا لیا۔ وہ بری طرح سسک رہی تھی اور وہ خاموشی سے اس کے بال سہلا رہا تھا۔ یہ لے پانی پیے۔ وہ چپ ہوئی تو شاہزمان اسے سینے سے لگائے پانی پلانے لگا۔ بس چپ، اب اور نہیں کچھ رہ گیا ہے جو بولنا ہے؟ وہ پیار سے بولا تو ایمان نے نفی میں سر ہلایا۔ پہلی بات یہ کہ میں نے روح زخمی کی ہے آپ کی، میں ہی مرہم رکھوں گا، اور اس نے آپ کا ہاتھ تھاما، میں نے اس کا ہاتھ توڑ ڈالا، اس کے لیے خدا سے معافی بھی مانگی، کیونکہ سزا دینے والی اس کی ذات ہے، اور آپ کا تو اس نے ہاتھ پکڑا۔ سوچے وہاں کتنی بچیاں ہوں گی جن کے جسموں کو رونتا، ان کی عزت مٹی میں ملاتا، کیا میں خود غرض نہ کہلاتا؟ اپنی غیرت اور محبت کے لیے کتنی عزتیں قربان ہونے دی۔ اور رہی بات انا کی، آپ کے سامنے ہاتھ جوڑنے کی، تو محبت میں کیسی انا جنجڑی؟ محبت تو انسان فقیر بنا دیتی ہے، محبوب کے قدموں کی خاک بھی سر میں ڈال لیتا ہے انسان، یار کو منانے کے لیے کچھ بھی کر جاتا ہے، تو یہ تو کچھ بھی نہیں ہے۔ ہاں، آپ کو لا علم رکھا، یہ غلطی ہوئی ہے مجھ سے، آپ کو بتانا چاہیے تھا، اس کے لیے معافی مانگتا ہوں۔ وہ نرمی سے بول رہا تھا اور ایمان سانس روکے اسے سن رہی تھی۔ بہت برے ہو تم، وہ لاڈ سے بولا۔ میری ایمان جو اتنی اچھی ہے، وہ اس کی پیشانی چومتا بولا، زخم کیسا ہے اب؟ وہ اب ذرا فکر مندی سے بولی، ٹھیک ہے، اور اب بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ میری ایمان جو پاس ہے، وہ مسکرا کر بولا،
सॉरी, मुझे अंदाज़ा नहीं हुआ, जज़्बात में तुम्हारा ज़ख्म था। ईमान शर्मिंदा सी पीछे हुई। कोई बात नहीं, इतना मसला नहीं, आप मेरे पास आए बस। वो दोबारा उसे सीने से लगाता बोला, शाहज़मान। ईमान ने पुकारा। मान बोले, वो मस्नूई नाराज़गी से बोला। मान, वो दोबारा बोली, जी मान की जिंदड़ी। वो उसका चेहरा अपनी तरफ घुमाता उसकी पेशानी चूम कर बोला, मैं अल्लाह के घर जाना चाहती हूँ, मैंने बाबा से कहा है, और यूनी भी अब से नहीं आना चाहती। वो उसकी शर्ट के बटनों से खेलती बोली, अल्लाह के घर जाए बहुत अच्छी बात है, लेकिन यूनी नहीं छोड़नी। ईमान, हम मिल लेते हैं रोज़ यार प्लीज़, वो नरमी से बोला। ओके, वो मुंह बनाकर बोली तो शाहजमान ने ज़ोर से उसकी गाल चूमे और होठों से छुपा झुक गया। बहुत प्यारी है वो, बहुत प्यारी है आप। वो पीछे हटता बोला, और तुम बुरे, इतना रुलाया मुझे। वो लाड से बोली, मैं सदके। शाहजमान ने उसे सीने में भींचा तो ईमान ने सुकून से आंखें मीच ली। आओ, वेलकम माय सन, आओ प्लीज़। मीर हसन शाहजमान को देखते उठ खड़े हुए। थैंक यू डैड, कैसे हैं आप? शाहजमान उनके गले मिलते बोले, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बैठो, ये बताओ क्या लोगे? वो मुस्कुराते उसके साथ बैठते बोले, कुछ भी नहीं लूँगा, अभी घर गया था ईमान से मिलने, तो मॉम ने मुझे सही खिलाया पिलाया। उसने मुस्कुराते हुए इनकार किया। अच्छा, घर से आ रहे हो? ईमान कैसी थी? सुबह सो रही थी जब मैं गया था। बहुत टेंशन ली है उसने, वो उदासी से बोले। इसीलिए मैं चाहता था उन्हें पहले ही बता दूँ सब। वो उदासी से बोला, पहले बता देते तो तुम्हारे साथ ना चलती। चलो परेशान ना हो, मान जाएंगी। वो उसका कंधा थपथपा कर बोले, मना तो मैंने लिया है खैर उन्हें। वो मुस्कुरा कर बोला तो मीर हसन दिलकशी से मुस्कुराए। मुबारक हो फिर तो। खैर, उसने यूनी से इस्तीफ़ा का ऐलान कर दिया है और उम्रे पर जाना चाहती है। मैंने भी हामी भर ली है। वो नरमी से बताए बोले, बताया है उन्होंने, यूनी के लिए मन तो मना लिया है मैंने, लेकिन आप उम्रे पे ले जाए उन्हें। मैं चाहता हूँ जब वो वापस आए तो रुखसत करवा लूँ उन्हें। मैं पढ़ाई कर कर लूँगा, साथ साथ फाइनेंशियली मुझे कोई मसला नहीं है। आप मानेंगे तो मैं बाबा से बात करूँगा। वो आहिस्ता आहिस्ता बोल रहा था, मीर हसन संजीदगी से सुन रहे थे। तुम्हारी अमानत है वो, अगर तुम्हें लगता है कि मैनेज कर लोगे तो मुझे कोई एतराज़ नहीं है। वो संजीदगी से बोले तो शाहजमान ने उनका हाथ थाम लिया। थैंक यू डैड, वैसे आपने मुझे क्यों बुलाया था? शाहजमान ने याद करते बोले, हाँ यार, मैं ईमान और तुम्हारी मॉम के साथ उम्रे पे जा रहा हूँ, तो मैं चाहता हूँ मेरा ऑफिस तुम देखो। रोज़ ना हो बेशक, बस हफ्ते में एक दिन चक्कर लगा कर देख लेना सब कैसा चल रहा है। वो नरमी से बोले, आप बेफिक्र हो जाए, मैं सब संभाल लूँगा। कब जाना है आपने? शाहजमान ने धड़कते दिल से पूछा। ईमान से दूरी कितनी मुश्किल है वो कुछ दिनों में समझ चुका था। सोमवार को इंशाल्लाह वीज़े के लिए अप्लाई कर दिया है, आ जाएगा 2-3 दिनों में। वो मुस्कुराते बोले, अल्लाह के घर का सफ़र सोचकर ही कितना लुत्फ़ और सुकून मिलता था। इंशाअल्लाह। शाहज़मान अक़ीदत से बोला, अच्छा, रुखसती की इतनी जल्दी भी मत मचाना, मेरे बाल आने देना। वो शरारत से बोले तो शाहज़मान ने ज़ोरदार कहका लगाया, मुझे गंजे ससुर जी भी कबूल है। वो भी शरारत से बोला तो मीर हसन ने उसे मसनूई हुर्री से नवाजा और फिर काम समझाने लगे। आज की किस्त यहीं तक। अगली किस्त लेके जल्द ही हाजिर होंगी। तब तक के लिए खुश रहे, खुशियाँ बांटें, और जाने से पहले लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन का बटन भी दबाएं ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको आसानी मिल सके, और हाइप करना ना भूलें। तो मिलते हैं जल्द ही। अल्लाह हाफिज़।